إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو خلافت راشدہ کا یہ درس عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت تک یہ درس پہنچا ہے اور پچھلے درس میں آپ کے سامنے بات آئی کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کس طریقے سے عدل و انصاف کو اپنے دور خلافت میں قائم رکھا اور یہ بھی آپ کے سامنے ذکر بات یہ بھی ذکر کی گئی کہ یہ کوئی عمر کے دور کی اچھوتی چیز نہیں تھی بلکہ عدل و انصاف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی قائم رہا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں بھی قائم رہا اور یہ سلسلہ چلتے ہوئے عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت تک بھی پہنچا یعنی آپ نے بھی مکمل طریقے سے اسلام کے عدل و انصاف کے قانون کو نافذ کیا جہاں پہ نہ کوئی حاکم نہ کوئی محکوم یعنی اگر مسئلہ کسی حاکم سے غلطی کا ہو جائے تو قانون اس کے لیے بھی تھا کسی رعایا جنرل پبلک یا کہہ لیجئے محکوم سے غلطی ہو جائے تو عدل اس کے لیے بھی تھا نہ گورے کو کالے پہ نہ کالے کو گورے پہ اور نہ ہی عرب کو کسی اجمی پہ نہ کسی اجمی کو کسی عربی پہ کسی طرح کی کوئی فضیلت نہیں دی جاتی تھی سب کے لیے قانون کو یکساں رکھا گیا تھا ایک جیسا رکھا گیا تھا یہ عدل و انصاف قائم رہا ہم نے چند مثالیں آپ کے سامنے پیش کی تھیں دو مثالیں آج اور بھی آپ کے سامنے پیش کریں گے کہ اسلام نے کس طریقے سے اس ذہنیت کو اس مینٹالٹی کو ختم کیا ہے کہ کوئی شخص بڑا ہے عہدے والا ہے حاکم ہے تو اس کی الگ حیثیت ہے اور ایک عام آدمی ہے جنرل پبلک ہے تو اس کے لیے الگ قانون ہے اس طرح کے جو ہے فرق کو اسلام نے مٹایا ہے اس کی دو مثالیں آج آپ کے سامنے پیش کریں گے ایک مثال ہے اس کے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے ان کے بیٹے نے مصر میں یہ حاکم تھے مصر میں یہ گورنر تھے عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ جنہوں نے مصر کے علاقے کو فتح کیا تھا یہ کمانڈر تھے اس فوج کے جس فوج نے مصر کو فتح کیا تھا تو ان کو وہاں کا کمانڈر بھی ان کا گورنر بھی بنایا گیا تھا یہ گورنر تھے ان کے بیٹے نے ایک مصری کو مصر کے ایک رہنے والے کو مار دیا کس وقت جو ہے مار لگائی اس کو جب دونوں کے درمیان کوئی مسابقہ ہوا مسابقہ یہ ہے کہ ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی کوشش کرنا کمپٹیشن جسے آج کی زبان میں آپ کہتے ہیں دونوں کے درمیان ایک کمپٹیشن ہوا تو مصری اس پر غالب آ گیا عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہما کے بیٹے کو اس نے ہرا دیا تو عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے کو غصہ آیا
اور ایسے موقع پر آدمی کبھی غصہ آتا ہے تو سامنے والے پہ غصہ نکال لیتا ہے, اسی کو مارنا شروع کر دیتا ہے, برا بھلا کہنا شروع کر دیتا ہے. ویسے بھی بیٹے کس کے ہیں؟ گورنر کے بیٹے ہیں. تو تھوڑا جو ہے یہ چیز ہو سکتی ہے کہ اس کا احساس ہو, اور انہوں نے مارنا شروع کیا. اس مصری نے آ کر کے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس شکایت کی. یہ بھی ایک اہم جو ہے اس زمانے کی خلافت راشدہ کی ایک اہم خاصیت ہے یہ کہ خلفائے راشدین ان کے دروازے ہر ایک کے لیے کھلے ہوتے تھے. جب بھی جس کو جو شکایت کرنی ہو آ کر کے شکایت کر سکتا تھا, ڈائریکٹ خلیفہ سے شکایت کر سکتا تھا, اپنے کسی گورنر کی, کسی حاکم کی, کسی بڑے شخص کی شکایت ڈائریکٹ آ کر کے خلیفہ کے سامنے پیش کر سکتا تھا. اس کا ایک بڑا اہم فائدہ ہے. وہ فائدہ کیا ہو سکتا ہے میں چاہتا ہوں کہ آپ کی زبان سے سنو. اگر لوگوں کو یہ آزادی دی گئی ہے کہ اگر آپ کو کوئی بھی شکایت ہو تو ڈائریکٹ آ کر کے خلیفہ سے بیان کر سکتے ہیں, اور واقعی معنی میں خلیفہ سنتا بھی ہے. نہ کوئی پہرے دار ہے, نہ کوئی پی اے ہے, نہ کہیں کوئی اپوائنٹ جو ہے لینا ہے, نہ کوئی اور چیز ہے, ڈائریکٹ آنا ہے خلیفہ کے سامنے اپنی شکایت رکھنی ہے. اس کا بڑا اہم فائدہ ہوتا ہے. کیا جی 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 سب, اس کا اہم فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہر آدمی ڈرتا ہے, چاہے کوئی پولیس والا ہو, چاہے کوئی ڈی ایم ہو, یا کلیکٹر ہو, یا کوئی بڑے سے بڑا آفیسر ہو, اسے یہ ڈر لگا رہے گا کہ کہیں میں نے کچھ کیا کسی کے ساتھ, کوئی الٹا سیدھا ہو گیا, کوئی ظلم ہو گیا, تو ڈائریکٹ کس کے پاس چلا جائے گا؟ خلیفہ کے پاس چلا جائے گا, میری خیر نہیں ہوگا. جب چھوٹے لوگوں کی اوپر تک پہنچ نہیں ہو پاتی ہے تبھی جن کے ہاتھوں میں ڈنڈا ہوتا ہے وہ ظلم کرتے ہیں. ان چھوٹوں پر ظلم ہوتا ہے کیونکہ معلوم ہے کہ ان کی آواز تو کہیں سنی نہیں جائے گی, یہ تو اس لائق نہیں ہے کہ اپنی آواز کو پہنچا سکے کہیں پہ, اس لیے ان کے ساتھ ظلم ہوتا ہے. بڑا اہم فائدہ اس کا یہ ہوتا ہے, اور ہمیشہ اس طرح کی چیز رکھنی چاہیے. اگر آپ کو نظام صحیح رکھنا ہے, کسی پر کوئی ظلم نہ ہو, ہر مظلوم اپنی فریاد خود لے کر کے پہنچ سکتا ہے. یہ نظام اگر آپ دیکھیں تو اللہ تعالیٰ نے یہ نظام قائم کر رکھا ہے. اللہ تعالیٰ کا جو نظام ہے اس کائنات میں, وہ نظام کیا ہے کہ اگر کوئی کسی پر ظلم کرتا ہے تو وہ ڈائریکٹ اپنے رب سے فریاد کر سکتا ہے. حدیث بڑی مشہور حدیث ہے, ہم نے کبھی ذکر کی ہے حدیث آپ کے سامنے, آپ کو بھی ہے حدیث بار بار سنی ہوگی کہ وَاتَّقِ دَعْوَةَ الْمَظْلُومِ فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَابٌ, کہ مظلوم کی بد دعا سے بچو, کہ مظلوم کی بد دعا اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہے. یہ بد دعا ڈائریکٹ پہنچے گی وہاں تک, یہ فریاد وہاں تک ڈائریکٹ پہنچے گی. یہی نظام دنیا کے اندر بھی رکھنا چاہیے لوگوں کو. نظام کیا ہونا چاہیے کہ کوئی مظلوم اگر اس کے اوپر ظلم ہوا ہے تو اپنے ظلم کی فریاد ڈائریکٹ خلیفہ کے پاس لے جائے اور وہاں پیش کرے. اس کے بعد جب یہ شکایت لا کر کے انہوں نے پیش کیا, عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فوراً عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ, بڑے مشہور صحابی ہیں, میں نے ابھی آپ سے کہا کہ فوجی کمانڈر تھے مصر کی, جو جس فوج نے مصر کو فتح کیا تھا اس کے کمانڈر یہی تھے, اور اسی مصر کے یہ گورنر تھے, بڑے اچھے سیاستداں بھی تھے. ان کو فوراً بلایا, کہا اپنے بیٹے کے ساتھ مدینہ آ جائیے. خلاف شکایت کی گئی ہے, فوراً اپنے بیٹے کے ساتھ مدینہ آ جائیے.
ان کے بیٹے نے روایتوں میں یہ بات ذکر ہے کہ جب اس مصری کو مارا تھا تو ساتھ میں یہ بھی کہا تھا کہ انا ابن الاکرمین یا انا ابن الاکرمین، میں تو شریف زادہ ہوں، میں تو شریفوں کا بیٹا ہوں، یعنی کہہ لیجئے کہ میں تو بڑی اونچی فیملی کا ہوں، تم کون ہوتے ہو؟ آج کے زمانے میں لوگ کیا کہتے ہیں، میں تو منسٹر کا بیٹا ہوں، میں تو کوتوال کا بیٹا ہوں، میں تو پولیس کمشنر کا بیٹا ہوں، اس کی بیٹی ہوں، اور جو چاہے لوگ کرتے رہتے ہیں کہ میرا کون کیا بگاڑ لے گا۔ اردو میں ایک محاورہ ہے، شاید آپ نے کبھی سنا ہو، وہ یاد دلاتا جاؤں آپ کے اسی اس کے ساتھ۔ کبھی کبھی ہم لوگ تھوڑی زبان بھی سکھا دیتے ہیں تو اردو زبان بھی سیکھ لیتے ہیں، تھوڑی تھوڑی محاورے جو بیچ بیچ میں آتے ہیں نا، تو وہ بھی ایک طرح سے سیکھنا ہو جاتا ہے۔ تو کہتے ہیں یہ ہندی، اصل میں ہندی کا ہے یہ، کہ سیاں بھئے کوتوال تو ڈر کاہے گا، یہ با مشہور ہے۔ یہ مطلب کیا ہے اس کا کہ ایک عورت یہ کہتی ہے کہ ہمارا شوہر کوتوال ہے جب اس شہر کا، تو ہمیں کیا ڈرنا ہے، ہمیں کیا ڈرنا ہے اس سلسلے میں، ہمیں کچھ نہیں۔ تو یہ جو سوچ ہوتی ہے، اسلام نے اس سوچ کو ختم کیا ہے، اور خلافت راشدہ میں یہ چیز آپ کو بہت واضح طور پر نظر آئے گی۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً بلا بھیجا، عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹے کے ساتھ حاضر ہو گئے، کہا اس مصری سے کہ اس نے تم کو مارا تھا، تم اس کو مارو۔ اسے قصاص کہا جاتا ہے، اسلام میں یہ جائز ہے کہ کسی سے بھی قصاص لیا جا سکتا ہے۔ کسی نے اگر کسی کے اوپر ظلم کیا ہے تو جتنا ظلم کیا ہے، جتنا مارا ہے، جس طرح سے مارا ہے، اتنا مارنے کی گنجائش رکھی گئی ہے۔ کہا کہ مارو عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے کو، جو ہے پوری پبلک کے سامنے کہا کہ مارو۔ اس نے کہا تھا کہ میں شریفوں کا بیٹا ہوں یا دو شریف کا بیٹا ہوں، لگاؤ اس کو سب کے سامنے جو ہے کوڑے۔ اس کے بعد عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، یہ ان کا جملہ بہت مشہور ہے، آج کی زبان میں کہنا ہو تو کہہ سکتا ہوں میں کہ یہ ان کا ڈائیلاگ اس زمانے سے آج تک بھی کتابوں میں عربی زبان میں یہ لکھا جاتا ہے، عربی میں میں وہ پڑھ کر کے آپ کو سناتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ مزکم تعبدتم الناس وقد ولدتهم امہاتهم احرارا، کہ تم لوگوں نے کب سے لوگوں کو اپنا غلام بنا لیا ہے، جبکہ ان کی ماؤں نے انہیں آزاد جنا ہے، سب یہ آزاد ہیں، ہر ایک کی اپنی زندگی ہے، تم لوگوں کو اپنا غلام بنانا چاہتے ہو کیا کہ ہم جو ہے ایسے ہیں، ہمارا یہ مقام ہے، ہمارا یہ جو ہے خاندان ہے، اور اس کی وجہ سے تمہارے لیے کچھ الگ سے قانون ہوگا؟ تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ یہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے سامنے ذکر کیا، سب کے سامنے یہ بدلہ دلوایا کہ کل سے کوئی ایسی حرکت نہ کرے۔ اس کے بعد ایک اور جو ہے واقعہ اس سلسلے کا، جو کہ ایک بادشاہ اور ایک عام آدمی، ایک حاکم اور ایک عام آدمی کے درمیان پیش آیا، اور اس حاکم کی جو مینٹالٹی تھی پہلے کی، وہ مینٹالٹی اسلام لانے کے بعد بھی باقی رہی، تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی پرواہ نہیں کی کہ یہ اسلام میں رہے گا یا نہیں رہے گا، بدلہ دلوایا اسے۔ جو ہے وہ کیا واقعہ ہے وہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ اس سلسلے میں یہ جبلہ بن ایہم، یہ بنو غسان جو عیسائیوں کا علاقہ تھا یہ، اور وہ جو ہے وہ قبیلہ وہاں پر عیسائی حاکم ہوا کرتے تھے، تو ان کا آخری حاکم بنو غسان کا ایک شخص تھا، اسے جبلہ بن ایہم کہتے تھے۔ بعد میں جب یہ علاقے سب فتح ہو گئے، وہاں کے لوگوں نے بھی اسلام قبول کر لیا، تو جبلہ بن ایہم یہ بھی مسلمان ہو گیا۔ یہ پہلے کرسچین تھا، نصرانی تھا، مسلمان ہو گیا۔ جب یہ مسلمان ہو گیا تو مسلمان ہونے کے بعد یہ حج کرنے گیا،
جب یہ حج کرنے گیا تو وہاں پہ حج کے دوران اس کا جو ازار تھا, نیچے جو پہنتے ہیں اس کو ازار کہا جاتا ہے, اس کا ازار کسی عام آدمی کے پیر سے لگ گیا. جب پیر سے لگ گیا, بھیڑ ہے پیر سے لگ جائے گا, کبھی پیر سے لگ بھی سکتا ہے, پیر سے لگا تو کھل گیا, تو انہیں غصہ آ گیا. اب کسی زمانے میں حاکم تھے, میں نے ابھی آپ سے کہا کہ بنو غسان کا یہ آخری حاکم تھا جبلہ بن حیام ایہم, اور کرسچین تھا. ایک عام آدمی راستہ چلتے ہوئے اس کے جو ازار پر اس نے پیر رکھا اور پیر رکھنے کی وجہ سے وہ کھل گیا, غصہ ایسا آیا کہ ایسا اس کو تماچا لگایا کہ ناک اس کی پھٹ گئی. اس کو مارا, چہرے پر مارنا ویسے بھی اسلام میں منع ہے, اور اسی لیے منع کیا گیا کہ یہ بڑی نازک جو ہے جگہیں ہیں یہ, اگر آدمی کہیں, ویسے بھی نہیں مارنا ہے لیکن اگر کبھی ادب سکھانے کے لیے باپ بیٹے کو مارتا ہے یا استاد شاگرد کو مارتا ہے جس حد تک گنجائش دی گئی ہے, تو اس میں بھی منع کیا گیا کہ چہرے پر نہ مارے. جو اسے چہرے پر مارا تو ناک پھٹ گئی. اس شخص نے آ کر کے شکایت کی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے. بنو فزارہ یہ قبیلے کا نام, اسی قبیلے کا یہ آدمی تھا, اس لیے اس کو فزاری کہتے تھے. تو یہ فزاری آدمی امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آ کر کے اس نے شکایت کی. یہ عام دربار کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی آ کر کے شکایت کر سکتا ہے. انہوں نے آ کر کے شکایت کیا. جیسے ہی شکایت آئی تو جبلہ بن ایہم کو عمر بن فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے بلایا, بلا کر کے پوچھا تم نے ایسا کیا ان کے ساتھ. اقرار کر لیا. اس زمانے میں لوگ اتنا جھوٹ بھی نہیں بولتے تھے, سچ بولنے کا رواج تھا, تو اقرار بھی کر لیا اور پوچھا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ تھوڑا سا نرمی کے ساتھ کہ بھئی کیوں آپ نے ان کو ایسا تماچا مار دیا کہ جو ان کی ناک پھٹ گئی, یہ ظلم کیوں کیا ان کے ساتھ؟ کہا کہ آپ ظلم کی بات کرتے ہیں, ارے میں نے اس کے بہت رعایت کی, ورنہ تو مجھے اتنا غصہ آیا تھا کہ میں تو اس کی گردن ہی مارنے والا تھا. یہ تو میں نے کم کیا کہ صرف تماچا ہی مارا جس سے ناک جو ہے پھٹی ہے, میں تو کیا ماں کرنے والا تھا, اس کی گردن ہی مارنے والا تھا. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ آ کر کے اس نے اس طرح سے بات کی. اس کے بعد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ تم نے اقرار تو کر لیا کہ تم نے یہ ان کے ساتھ زیادتی کی ہے, اب دو میں سے کوئی ایک آپشن تمہارے پاس, یا تو ان کو راضی کرو, اس کے لیے وہ دیت کی بات ہوتی ہے کہ دیت جو ہے لے کر کے چھوڑا جا سکتا ہے, نہیں تو قصاص. یا تو راضی کرو اس آدمی کو, فزاری کو, یہ اسلامی جو ہے حدود اور اسلامی قصاص کا یہ نظام ہے کہ یا تو وہ راضی ہو جائے آدمی معاف کر دے تو ٹھیک ہے, یا دیت لے کر کے چھوڑ دے تو ٹھیک ہے, نہیں تو اس کو قصاص لینے کا حق ہے. ناک توڑیے وہ بھی ناک توڑے گا. کہا کہ دو میں سے کوئی ایک چیز تمہارے سامنے ہوگا, تمہیں اختیار کرنا ہے. تم نے اسے راضی بھی نہیں کیا, اس کے ساتھ بات کرتے بھائی غلطی ہو گئی, غصہ آیا تھا, کچھ بھی بات کرتے, کچھ بھی چیز ہوتی, آپس میں کچھ طے کرتے, تم نے کچھ نہیں کیا ہے. اگر وہ قصاص کا معاملہ مطالبہ کرے گا ہم قصاص دلوا لیں گے. تو اس کے بعد کہا اس شخص نے جبلہ بن ایہم نے کہ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, یہ آدمی ایک بازاری آدمی, میں جو ایک حاکم تھا, یہ آدمی مجھ سے قصاص لے گا, یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ دیکھیے مینٹالٹی ابھی بھی وہی ہے. اسلام قبول کر لیا تھا اس شخص نے, لیکن وہ نصرانیت میں پہلے تھا, کرسچین تھا, مینٹالٹی ابھی بھی وہی ہے, ذہنیت وہی ہے, اور اس ذہنیت کو بدلنا ضروری ہوتا ہے.
تو بات واضح کیا کہ یہ سب کی سب اس میں برابر ہے اور کوئی یہ بازاری اور میں اونچے درجے کا آدمی اسلام یہ سب چیزیں نہیں دیکھتا ہے سب برابر ہے تم نے اس کے ساتھ زیادتی کی ہے وہ تم سے بدلہ لے گا یا یہ کہ تم اس کو راضی کرو وہ دیت لے کر کے مان جاتا ہے تو تم اسے راضی کرو اب اس کے بعد اس شخص نے کہا میں غسانی امیر امیر المومنین آپ کیا سمجھتے ہیں کہ میں اس کے لیے راضی ہو سکتا ہوں ارے میں پھر سے کرسچین بن جاؤں گا اگر آپ ایسا کچھ کہہ رہے ہیں تو کیا ہو جائے گا کرسچین تھا پھر سے اسی کرسچینٹی میں کرسچین پھر سے بن جاؤں گا میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا آپ کرسچین بنو گے تو تم مرتد ہوگے پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے وہ الگ معاملہ ہے مرتد کی جو سزا ہے وہ آپ کو دیں گے وہ الگ معاملہ ہے لیکن ابھی جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ تم سے قصاص لے گا کہا کہ مجھے ایک دن کا موقع دو اس کے بعد رات ہی کو وہ شخص بھاگ گیا اور جو ہے اس علاقے میں گیا جہاں کرسچن آبادی تھی اور وہاں جا کر کے وہ نصرانی بن گیا کرسچینٹی اس نے اختیار کر لیا بعد میں اس کو اس کا افسوس رہا لیکن اس وقت یہ چیز ہوئی کہ وہ بھاگ لیا وہاں سے یہ بتانے کے لیے کہ اس میں کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا ہے اب جب اسلام قبول کیے ہو تو اسلام کا جو نظام ہے وہ پورا نظام نافذ کیا جائے گا اس کی پرواہ نہیں کی جائے گی کہ کوئی آدمی کچھ ایموشنل بلیک میل کرنا جسے کہتے ہیں کوئی آدمی کہے میں تو نصرانی بن جاؤں گا میں یہ ہو جاؤں گا اگر آپ ایسا کرو گے میرے ساتھ تو میں تم کو جو بننا ہے بنو وہ تمہاری بات ہے لیکن جو انصاف ہے وہ ہر ایک کے ساتھ ہوگا جو اسلامی نظام ہے وہ ہر ایک پر نافذ کیا جائے گا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی پرواہ نہیں کی کہ وہ اسلام میں باقی رہے گا یا نہیں جس آدمی کی ذہنیت نہ بدل پائی ہو اس کا زبان سے کلمہ پڑھ لینے کا فائدہ بھی کیا ہے زبان سے کلمہ پڑھنے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آدمی اسلام کو اس پورے نظام کے ساتھ قبول کر رہا ہے جو آدمی اپنے اوپر اسلام کو نافذ نہیں کر سکتا اس کے کلمہ پڑھ لینے سے اس کی اگر ذہنیت نہیں بدلی ہے اس کی مینٹالٹی میں کوئی فرق نہیں آیا تو ایسے اسلام کو کوئی ضرورت بھی نہیں ہے یہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذکر کیا یہ بات تھی ان کے انصاف کے تعلق سے چند جو ہے واقعات آپ کے سامنے پیش کیے گئے یہ اسلامی خلافت اس خلافت میں پورے طریقے سے لوگوں کے لیے آزادی بھی تھی جسے حریت کہا جاتا ہے آزادی کہا جاتا ہے اور آج لوگ اس کا بہت نام بھی کرتے ہیں بڑا اعلان بھی کرتے ہیں اور جو ویسٹرن کنٹریز ہیں یورپین کنٹریز ہیں وہ خاص طریقے سے یہ دعوے بڑی کثرت سے کرتے ہیں کہ ہر ایک کو آزادی ہونی چاہیے آزادی کے نعرے لوگ بہت لگاتے ہیں لیکن جو اصل آزادی کا مفہوم ہوتا ہے دیکھا جائے تو ان کے یہاں بھی وہ آزادی اصل آزادی نہیں ہوتی ہے تو کس طریقے سے اس آزادی کے ماحول کو اسلام نے خلافت راشدہ کے اس دور میں خلفائے راشدین نے قائم رکھا ہے اس کی چند مثالیں ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے یہ آزادی سب سے پہلے یہ دین کی آزادی ہوتی ہے اسلام نے ہر ایک کو دین کی آزادی دے رکھی ہے اور قرآن کا یہ بیان ہے قرآن میں یہ آیت آپ بارہا سن چکے ہیں کہ لا اکراہ فی الدین دین میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے کسی کو زبردستی اس کا مذہب تبدیل کرنے کے لیے چینج کرنے کے لیے نہیں کہا جائے گا یہ چیز رکھی گئی ہے کہ آدمی دعوت پیش کرے اپنے مذہب کی جو خوبیاں ہیں اسلام کی جو خوبیاں ہیں وہ لوگوں کے سامنے ظاہر کرے
بیان کرے اپنے عمل سے بھی اپنی جو ہے باتوں سے بھی، لیکن زبردستی کسی کو اسلام میں داخل کرنے کی ہدایت نہیں دی گئی ہے، کسی کو بھی داخل نہیں کیا جا سکتا، مجبور نہیں کر سکتے کسی کو بھی۔ اور یہ چیز پورے دور خلافت میں، خلافت کے دور میں، خلافت راشدہ میں مکمل طریقے سے یہ چیز رہی، بعد میں بھی یہ چیز جو ہے خلفاء کے یہاں رہی، کبھی بھی کسی کو اس کا دین تبدیل کرنے کے لیے مجبور نہیں کیا گیا۔ یہاں تک کہ وہ لوگ جو اسلامی حکومت میں رہتے تھے اور وہ یہ کہتے تھے ہم اسلام قبول نہیں کریں گے، جنہیں ذمی کہا جاتا تھا، یعنی اسلامی حکومت کی ذمہ داری یہ ہوتی تھی کہ ان کی رہن سہن اور ان کے جو امن و امان کا مسئلہ ہے، سیکورٹی کا مسئلہ ہے، یہ اسلامی حکومت پورے طریقے سے اس کی ذمہ داری لیتی تھی اور اس کے بدلے میں ان سے ٹیکس لیتی تھی۔ ایسے لوگوں کو بھی مجبور نہیں کیا گیا کہ وہ اپنا مذہب چھوڑ کر کے اسلام قبول کر لیں، جزیہ دیتے رہے، ٹیکس دیتے رہے، لیکن یہ مجبور کبھی نہیں کیا گیا کہ آپ اپنا مذہب چھوڑ کر کے اسلام قبول کر لیں، اور نہ ہی کبھی انہیں ستایا گیا، مجبور کیا گیا، پریشان کیا گیا کہ پریشانی کی وجہ سے اپنا دین چھوڑ کر کے اسلام میں آ جائیں، کہ ہم اتنی پریشانی کیوں اٹھائیں گے، ایسا نہیں کیا گیا، کبھی کسی دور میں بھی یہ نہیں رہا ہے۔ یہ صرف خلافت راشدہ کی بات ہی نہیں، ہندوستان میں بھی آپ جانتے ہیں کہ مسلم حکومتیں بہت لمبی مدت، بہت لمبا پیریڈ ہے ان کا جو انہوں نے اسلام میں، جو ہندوستان میں حکومت کی ہے، لیکن ابھی آپ تعجب کریں گے کہ ابھی بھی ہندوستان کی آبادی میں زیادہ غیر مسلم۔ اگر ایسا کبھی بھی کسی بھی حکومت میں رہا ہوتا، دور دور تک بھی کہیں ہوتا کہ زبردستی کسی کو اسلام میں داخل کیا گیا یا کسی کو مجبور کیا گیا، کسی کو ستایا گیا، پریشان کیا گیا اور وہ پریشان ہو کر کے اسلام میں آ گیا ہو، تو اس کی کوئی آپ کو مثال نہیں ملے گی، کسی بھی دور میں یہ چیز نہیں رہی۔ تو خلافت راشدہ میں یہ چیز کہاں ہوتی؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی اس سلسلے میں پوری آزادی دے رکھی تھی۔ تو ایک تو آزادی یہ تھی کہ وہ اپنے دین پر قائم رہے، قائم رہتے ہوئے جزیہ دیتے ہوئے وہ لوگ جو ہے رہتے تھے۔ یہاں تک کہ یہ جو ذمی ہوتے تھے ان کے ساتھ بھی پورے طریقے سے انصاف کا معاملہ کیا جاتا تھا۔ اگر کوئی مسلمان کسی ذمی کے، ذمی کا مطلب غیر مسلم جو اسلامی حکومت میں رہ رہا، اگر کوئی ذمی جو ہے اسلامی حکومت میں رہنے والا غیر مسلم، کسی مسلمان نے اس کے ساتھ زیادتی کر دیا ہے اور انصاف کے لیے خلیفہ کے پاس آئے، تو خلیفہ انصاف کرتا تھا۔ اگر زیادتی مسلمان کی طرف سے ہے تو سزا مسلمان کو دی جاتی تھی۔ یہ نظام جو ہے قائم رہا ہے، اس کی مثالیں بھی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں رہی۔ اتنا ہی نہیں بلکہ اگر کسی ذمی کو وہ دیکھتے، یہودی نصرانی اس زمانے میں دیکھتے کہ یہ آدمی اپنے دین پر قائم رہتے ہوئے، اس کو ٹیکس دینا پڑتا ہے، تو ٹیکس دینے کے لیے کمانا پڑتا ہے، وہ پیسہ جو ہے ادا کرنا پڑتا ہے، اگر دیکھتے تھے کہ اس کو کوئی پریشانی ہے تو ٹیکس معاف بھی کر دیتے تھے، اسے معاف کرنے کا حکم بھی دے دیا کرتے تھے۔ ابو عبید، ان کی ایک بڑی مشہور کتاب ہے کتاب الاموال، زکوٰۃ کے مسائل میں بھی اس کا تذکرہ ہوتا ہے، تو شاید جہاں زکوٰۃ کے مسائل ہم نے ذکر کیے تو ان کی اس کتاب کا ذکر اس موقع پر بھی آیا۔ الاموال جو ہے ان کی کتاب کا نام ہے، کتاب الاموال۔ آج کے زمانے میں کہہ لیجئے کہ فائنانس سے متعلق یہ کتاب تھی۔ ابو عبید جو ہے سلف میں سے ایک ہیں اور انہوں نے اس وقت جو ہے یہ کتاب لکھی تھی، یعنی سمجھ لیجئے کہ اس زمانے کے لحاظ سے کہنا ہو تو فائنانس کے یہ بڑے ماہر، اور اس سلسلے میں انہوں نے یہ کتاب لکھی تھی، کتاب الاموال جو۔
اس کتاب میں انہوں نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ بات لکھی ہے، ذکر کی ہے کہ اپنے دور خلافت میں ایک مرتبہ یہ گزر رہے تھے تو ایک آدمی آ کر کے ان کے سامنے ہاتھ پھیلایا، مانگنے کے لیے ہاتھ پھیلایا، شیخ کبیر ضریر البصر، کیا ہے؟ بوڑھا آدمی ہوں، اندھا ہوں، صحیح سے نظر نہیں آ رہا ہے، کچھ مدد کر دیجیے۔ مدد کے لیے اس نے ہاتھ پھیلایا، یہ کوئی مسلمان نہیں تھا، غیر مسلم تھا یہ شخص، اور آ کر کے یہ سوال کس سے کیا اس نے؟ عمر بن خطاب رضی اللہ، انہوں نے پوچھا کہ تم اہل کتاب میں سے کون ہو؟ اہل کتاب چونکہ یہودیوں کو بھی کہتے، نصرانی کو بھی کہتے، کرسچن کو بھی کہتے، تو کہا کہ تم اہل کتاب میں سے ہو تو کون سے، یہودی ہو یا نصرانی ہو؟ کہا اس نے کہ یہودی ہوں۔ اس کے بعد کہا تو تمہیں بھیک کیوں مانگنی پڑ رہی ہے؟ تمہیں یہ راستے میں بھیک مانگنا تمہاری مجبوری کیا ہے؟ کیوں تم کو ایسا کرنا پڑ رہا ہے؟ تو اس نے کہا کہ مجھے جزیہ دینا پڑتا ہے، ٹیکس دینا پڑتا ہے، اس کے لیے مجھے، اور میں کما نہیں سکتا ابھی، تو مجھے یہ مجبوری ہے، اتنی عمر ہو گئی ہے، ٹیکس دینا ہے تو بھیک مانگ کر کے ٹیکس دیتا ہوں۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی اس کتاب میں، ابو عبید نے اپنی کتاب کتاب الاموال میں ذکر کیا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بوڑھے آدمی کا ہاتھ پکڑ کر کے اپنے گھر لے کر کے آئے اور اپنے گھر سے اسے کچھ دیا، اسے عطا کیا، مال دیا اس کو۔ مال دینے کے ساتھ ساتھ اس علاقے کے جو گورنر تھے ان کے پاس عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جو بیت المال کی دیکھ بھال کرتے تھے، کہا کہ دیکھو یہ آدمی اور اس کے جیسے جتنے لوگ بھی ہیں سب کا جزیہ معاف کر دو۔ کہا یہ بڑا ظلم ہوگا ہمارا لوگوں پر، دیکھیے ان کے الفاظ یہ، بڑا ظلم ہوگا کہ ہم نے ان کی جوانی میں یہ کماتے رہے، ٹیکس دیتے رہے، اور اب جب ان کے اوپر بڑھاپا ہو گیا ہے، آ گیا ہے، تو ہم ان کا خیال نہ کریں تو یہ ہماری طرف سے بڑا ظلم ہوگا۔ یہ جوانی میں انہوں نے کمایا، ٹیکس دیا، آج کیا ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان کی دیکھ بھال کریں؟ کہا بیت المال سے ان کی دیکھ بھال کا انتظام کر۔ تو یہ بات تھی جو ہے، جبکہ وہ آدمی کیا ہے؟ یہودی ہے۔ یہودی ہونے کے باوجود یہ کبھی ذہن میں بات نہیں آئے گی، تھوڑا پریشان ہوگا تو شاید اسلام قبول کر لے، اسلام قبول کر لیں گے تو یہ پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، یہ کبھی سوچا ہی نہیں گیا ہے، کبھی کسی کو اسلام قبول کرنے کے لیے مجبور نہیں کیا گیا ہے، کسی بھی جو ہے دور میں، تاریخ کے کسی بھی جو ہے دور میں ایسا نہیں ہوا، تو خلافت راشدہ میں بھی یہ چیز نہیں ہوئی۔ اس کے بعد ایک مسئلہ یہ بھی تھا آزادی کے تعلق سے، سفر کی آزادی۔ کس کی آزادی؟ سفر کی آزادی۔ آدمی کہیں بھی آنا جانا چاہے تو آ جا سکتا ہے، اسے کہیں بھی آنے جانے کی آزادی حاصل ہو۔ آج کے اس دور میں یہ آزادی ہے لیکن تھوڑے قوانین کے ساتھ ہے، ہر زمانے میں اس طرح کی چیز ہوتی ہے۔ تو اس وقت بھی خلافت راشدہ میں بھی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں یہ آزادی تھی کہ آدمی کوئی کہیں جانا چاہے، وہاں جا کے آباد ہونا چاہے، رہنا چاہے، سفر کرنا چاہے، واپس آنا چاہے، اس کو ہر طرح کی آزادی ہے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ آپ فلاں علاقے کے ہو تو آپ دوسری جگہ جا کر کے نہیں رہ سکتے، ایسی کوئی پابندی نہیں تھی۔ اس زمانے میں ویسے بھی پاسپورٹ اور ویزے کی پابندیاں تو نہیں تھیں، تو وہی میں نے کہا کہ آج کے دور میں بھی یہ آزادی ہے لیکن
کیسی آزادی ہے یہ؟ ویزے اور پاسپورٹ کی آزادی ہے. کسی بھی ملک میں آپ کو جانا ہو تو بغیر ویزے کے آپ کی انٹری نہیں ہو سکتی. کہیں بھی آنے جانے کے لیے آپ مکمل طریقے سے آزاد نہیں ہیں. کچھ پابندیاں ہوتی ہیں جسے جھیلنا پڑتا ہے. لیکن اس زمانے میں یہ پابندی, اس طرح کی کوئی پابندی نہیں تھی. ویسے اور حکومتوں میں بھی ایسی پابندی نہیں تھی اور خلافت راشدہ میں بھی ایسی کوئی پابندی نہیں تھی, لیکن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سلسلے میں ایک پابندی لگا رکھی تھی, اس کا ذکر کرنا چاہتے ہیں آپ کے ساتھ. ان کی طرف سے پابندی یہ تھی کہ جو بڑے بڑے صحابہ ہیں, بڑے بڑے صحابہ مدینے میں جو رہ رہے ہیں, کبار صحابہ, بڑے بڑے صحابہ, ان کے اوپر یہ پابندی تھی کہ یہ مدینہ چھوڑ کے دوسری جگہ نہیں جائیں گے. ان کے لیے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نظام یہ تھا کہ یہ کہاں رہیں گے؟ مدینے میں رہیں گے. عام صحابہ کے لیے نہیں تھا, لیکن بڑے بڑے صحابہ کے لیے انہوں نے یہ, اگر انہوں نے خود کہیں کا گورنر بنا کے بھیجا ہے تو بات دوسری ہے, لیکن یہ آزادی کی جہاں چاہیں جا کر کے رہیں, تو ان کے لیے وہ آزادی انہوں نے نہیں رکھی تھی. ان کو یہ تھوڑی سی انہوں نے پابندی دے رکھی تھی, تھوڑی سی پابندی لگا رکھی تھی. اس کے دو اسباب تھے, یعنی اس کے دو ریزن تھے. ایک ریزن تو یہ تھا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ آپ کو مشورے کرنے ہوتے تھے تو ان صحابہ سے مشورے کرتے تھے. تو خلافت میں مشورے کے ساتھ ہی کام چلتا تھا, کام ہوتا تھا, تو مشورہ کن سے لیا جاتا تھا؟ پہلے نمبر پر تو یہی لوگ آتے تھے, انہی سے مشورہ, تجربہ کار لوگ تھے تو ان سے مشورے لینا ہوتا تھا. تو یہ لوگ یہاں رہیں گے تو مشورہ لینے میں آسانی رہتی ہے, کوئی بھی معاملہ پیش آ گیا تو سب کو اکٹھا کر کے مشورہ لینے میں آسانی ہوتی تھی. دوسرا سبب اس کا, دوسرا ریزن اس کا یہ تھا کہ یہ بڑے صحابہ اگر مختلف جگہوں پر ایسے جائیں گے, وہاں جا کر کے رہیں گے, تو وہاں کی آبادی یہ بڑے صحابی ہیں, اب یہ جو بھی کہیں گے اس کے پیچھے پیچھے لوگ چلتے رہیں گے, تو اس کی وجہ سے امت میں کوئی فتنہ نہ پیدا ہو, کسی طرح کی گروپ بندی کا کوئی ماحول نہ بنے. اس لیے یہ بڑے صحابہ کو مدینے کے اندر ہی روک کر کے رکھے تھے. اس طرح کے فتنے ہوتے ہیں, سب پریشانیاں ہوتی ہیں. گئے کسی علاقے میں, اب اس علاقے کے سارے لوگ کیا کہیں گے؟ کوئی بھی چیز ہو تو انہی سے معلوم کریں گے, انہی سے پوچھیں گے. اب انہوں نے کوئی بات کہہ دی, ایسا بھی نہیں تھا کہ سارے صحابہ کو سارے مسائل یا ساری حدیثیں معلوم, ایسا بھی نہیں تھا. یہاں تک کہ خلفائے راشدین کے ساتھ بھی اس طرح کی چیزیں پیش آئیں کہ بعض مسائل مدینے میں پیش آئے تو انہوں نے صحابہ کو جمع کر کے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث ہو تو آپ بتائیے. آج کے دور میں جیسے حدیثیں جو ہے لکھی ہوئی موجود ہے, ویسا نہیں تھا کہ وہ لکھ کر لکھی ہوئی وہ پلٹ کر کے دیکھ لیں گے کچھ. وہ صحابہ سے, ایک صحابی کے پاس حدیثیں ہیں, کچھ صحابی کے پاس جو ہے دوسری حدیثیں ہیں, تو مختلف صحابہ کے پاس مختلف حدیثیں ہوتی تھیں. اگر یہ کہیں گئے اور وہاں ان کے ذریعے سے کوئی چیز وہاں پر عام ہو گئی جو انہوں نے فتویٰ دیا, بیان کیا, تو ان کا ایک گروپ بن جائے گا, کہیں ایسا نہ ہو کہ آپس میں یہ گروپ بندی کا سلسلہ ہو جائے. اور سب یہ سمجھے نہیں یہ بڑے صحابی ہیں, یہ جو کہہ رہے ہیں ہم وہی کریں گے, کہیں اس طرح کا ماحول نہ پیدا ہو جائے. اس وجہ سے بھی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو تھوڑی سی جو ہے پابندی, وہ جا سکتے تھے وہ بھی, لیکن ان کو کہہ کر کے جانا تھا فلاں جگہ جا رہے ہیں پھر واپس آ رہے ہیں, ان کو مدینے کے اندر ہی مستقل رہنا تھا. جیسے بہت سارے صحابہ بعد میں مختلف علاقوں میں جا کر کے رہ گئے تھے, تو ان کو اس طرح کی آزادی انہوں نے نہیں دے رکھی تھی, ان کو یہ تھا کہ آپ لوگ مدینے میں جو ہے رہے. یہ ایک بات تھی رہنے سہنے کی آزادی. ایک اور مسئلہ ہوتا ہے رائے کی آزادی, یعنی مجھے بھی اپنی رائے پیش کرنے کا حق ہے, میں بھی اپنی رائے پیش کر سکتا ہوں.
اس کو کہتے ہیں رائے کی آزادی. اگر خلیفہ کو بھی دیکھا کہ ان کے اندر کہیں کوئی چیز ہے, کوئی غلطی ہے, تو خلیفہ کے سامنے بھی اپنی رائے پیش کرنے کا حق یہ ہر ایک کو حاصل تھا. اس زمانے میں رائے کی آزادی تھی, لیکن آج کے دور میں جو یہ آزادی دی گئی ہے اس پہ تھوڑا سا جو ہے اس میں فرق تھا. تھوڑا سا فرق یہ تھا کہ آپ نے اردو میں ایک بات سنی ہوگی کہ آپ کو آزادی تو ہے لیکن جہاں سے میری ناک شروع ہوتی ہے وہاں تک آپ کی آزادی ختم ہو جاتی ہے. کبھی سنا یہ جملہ آپ لوگوں نے؟ مطلب کیا ہے؟ آپ آزاد تو ہیں لیکن آزادی کا مطلب یہ نہیں کہ آپ دوسروں کو تکلیف پہنچائیں. جہاں آپ کوئی ایسی بات کریں جس سے کسی کو تکلیف ہو, کسی کے بارے میں کچھ بھی کہہ دیں, تو یہ آزادی اسلام اس کا قائل نہیں ہے. اس آزادی کو اسلام نے جو تھوڑی سی بیڑی پہنائی ہے وہ یہی ہے کہ آپ کو آزادی ہے رائے کی لیکن اس رائے سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچنا چاہیے, دوسروں کے لیے تکلیف کا سبب نہیں بننا چاہیے. اس کو یہ رائے کی آزادی آپ لوگوں کی اصلاح کے لیے استعمال کر سکتے ہیں, لوگوں کی جو ہے بہتری کے لیے استعمال کر سکتے ہیں, لیکن لوگوں کو ستانے تکلیف پہنچانے کے لیے رائے کی آزادی نہیں دی گئی ہے. اس پر تو سزا مل سکتی ہے اگر کوئی کسی کو تکلیف پہنچاتا ہے. اس میں بہت سخت ہے اسلامی قانون, اس میں یہ ہے کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده, مسلمان تو وہ ہوتا ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے مسلمان محفوظ ہوتے ہیں, یعنی دوسرے لوگ جو ہے محفوظ ہوتے ہیں. آزادی کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہوتا کہ دوسروں کو تکلیف پہنچایا جائے. تو کس طرح سے اس زمانے میں یہ آزادی تھی اس کی مثالیں آپ کے سامنے جو ہے پیش کریں گے. آئندہ ہفتے اصل یہ آپ کے سامنے انشاءاللہ پیش کریں گے, رائے کی آزادی کا معاملہ تھوڑا ڈیٹیل کے ساتھ اور آپ کے سامنے پیش کریں گے, مثالوں کے ساتھ پیش کریں گے. صحیح روایات اور تاریخی روایات میں جو باتیں ذکر ہیں وہ باتیں آپ کے سامنے انشاءاللہ پیش کریں گے. آج کا تاریخ کا یہ درس ہم یہیں پر روکتے ہیں, اور اب ہمارا